ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله توفى توفى دوستو الله دے بیٹھے کو ما شاء الله ما شاء الله کل وقت میں جائے گے ما شاء الله بتا پکا نہیں ہو جائے گی دہلی میں آدھے دیکھ دبائے ہر جو کائیں گا کوئی مسئلہ نہیں کھا گن تو ما شاء الله سبحان الله سبحان الله دوستو اللہ دے بیٹھے کو ان توفى انا تیری بات سے روٹی میں راج میں جڑا کھا میں تے بیا کھیندا اچھا ماشاءاللہ سبحان اللہ توفہ توفہ پر وہ ہوا زبردست چھڈی ہے تھا ہوا ٹھیک ہے بہت ٹھڈی ہوا ذرا گھٹ کھاوی انہاں لائے گرمی ہے ٹھیک ہے تھوڑا گھٹ کھاوی کھانا
میر جڑا رگی دا اب گرم دے دا موٹی تتی کی خیال کریں ٹھیک ہے ڈڈا شرم نہ کر پھول کے کھا ٹھیک ہے نا پھول کے کھا غریب نواز ہوٹل ہی اب روٹیاں گھن اترائے گھر تازہ روٹیاں ٹھیک ہے میں نہ لگا گرمی وجہ ماما تک ہلا نہیں نکلتا پیا بہت دور کنے آیا ہوتے کدا خوش ہوئے جا یہ لاتھیے مزہ لے لیجیے سر جی وہ اچھا تحفہ ہے یہ ماما تحفہ الا کئی دکان دا گرمی بھیجا بھائی گرمی بھیجا بھائی نا گرمی بھیجا گرمی جان لو تو لے ہاں جی تو پھر چنگی قسمت والے کو ملتا ہوں پتا ہے تو کو مہنگائی دے بچ روٹی نہ کھاوے تو بھاویں پرلا ماری گئے بوکل تحفہ گن ایک پیچھے کھا ٹھیک ہے ہاں کیوں میں جانا بھائی